हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? क्या हाल चाल हैं आपके? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और हम आपके लिए हस्ब रिवायत लेकर आ गए हैं सिलसिला नावल बाब एक और मोहब्बत का की एपिसोड 20, जिसको आपके लिए तहरीर करी हैं आशा कंवल। तो चलते हैं नावल की तरफ, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी मयारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिलें और आपको ये एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। बहनाम की आंख खुली तो उसने मुस्कुराते हुए रुख मोड़कर अपने पहलू में सो रही अपनी दिलबरा को देखना चाहा कि वो रात उसकी मोहब्बत के रंगों में रंग कर किस कदर दिल आवेज लग रही है। लेकिन पल में उसकी मुस्कुराहट सिमटकर चेहरे पर सरतासुरात रकम हुए। जो पहलू रात से आबाद था वो इस वक्त बेआबाद होकर उसके जलाल को हवा दे गया था। वो शदीद गुस्से की हालत में बिस्तर से निकला। उसे ईमल की फिक्र हुई कि ये जगह बहरहाल उसके लिए अजनबी थी। वो यहाँ से कहाँ जा सकती है? बिस्तर से निकलकर उसकी नज़रें जूं ही कमरे के कोने पर गईं, गोया बेचैन दिल व नज़र को करार आ गया। ईमल जाए नमाज बिछाए अपने रब के आगे सजदा रेज़ थी। वो यहाँ निकाह वाले दिन भी 3 वक्त की नमाज अदा कर चुकी थी, इसीलिए फ़्रेश होने के बाद जाए नमाज बिछाकर सुकून से नमाज अदा कर रही थी। बहनाम ने एक लंबी पुरसुकून सांस खारिज की। ईमल को सलाम फेर कर दुआ के लिए हाथ उठाकर दुआ करता देख उसके चेहरे पर एक खूबसूरत मुस्कान आ ठहरी। ब्लैक ट्राउज़र शर्ट में दराज कद के साथ वो बला का वजी लग रहा था। माथे पर बिखरे बाल और कांच सी आंखों में मोहब्बत के दीप लिए वो अपनी भारी कदमों की छाप छोड़ता अपनी महकती ज़िंदगी की जानिब कदम बढ़ा गया। ईमल, जो नमाज अदा करके मनाजात में मसरूफ़ थी, अपनी गोद में वज़न महसूस करती पट से आंखें खोल गई। आंखें खुलते ही उसकी नज़रें बहनाम की वारफ्तगी लिए बोलती नज़रों से जा टकराईं। उसने सिरस से आंखें दोबारा बंद की तो उसकी इस मासूम हरकत पर बहनाम दिलकशी से मुस्कुरा दिया। प्यासी रंग की दीदा ज़ेब शर्ट ट्राउज़र में सलीके से खुद को दुपट्टे से कवर किए वो दुआ के लिए हाथ उठाए बहनाम को अपने दिल से भी करीब कर लगी। दुआ पाकीज़ा है और तुम दुआ के जैसी हो। मेरी ख़िज़ा रसीद ज़िंदगी में तुम बहार जैसी हो। मेरी तरफ से भी रब साईं का शुक्रिया अदा करना। उसने मेरी बेजान ज़िंदगी में जान डाल दी, मुझे एक पाक रूह दे दी, एक खूबसूरत दिल की मालिक लड़की जो दुनिया में किसी का नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ बहनाम सोमरू का नसीब बनी। वर्ल्ड की ब्यूटीफुल लेडी ईमल बहनाम सोमरू। बहनाम के लबों से निकला एक एक लफ्ज़ उसकी मोहब्बत की जुनून-ख़ेज़ी का सबूत था। वो जज्बात छुपा कर रखने वाला शख्स अपने सारे जज्बात ईमल बहनाम के कदमों में नजरानाए मोहब्बत के तौर पर पेश कर देता था। उसके जज्बात व एहसासात ईमल के लिए शफ़ाफ़ आईने जैसे थे, जिसे ईमल बासानी देख सकती थी। ईमल ने अपनी दुआ में बहनाम की दुआ भी शामिल की और कुछ मखसूस सूरतों को पढ़ने के बाद दुआ ख़त्म करके चेहरे पर हाथ फेरा। बहनाम, जो पुरसुकून सा आंखें मूंदे उसकी गोद में सर रखे लेटा हुआ था, अपने चेहरे पर नरम गरम फूंक महसूस करता धीरे से आंखें खोल गया। ईमल उसके चेहरे के नज़दीक आंखें मूंदे हल्का सा झुकी हुई थी। बहनाम ने थोड़ा सा उचक कर उसके थोड़ी के खम पर अपने लम्स की छाप छोड़ी तो ईमल सटपटा कर एकदम सीधी हुई। उसका यूं घबराना बहनाम को मज़ा दे गया। दिलकश ज़िंदगी, मोहब्बत भरा सलाम कबूल करो। उसकी गंभीर आवाज़ पर वो सर तपा लरज़ी थी। बहनाम ने उसकी मखमली मेहंदी से सजे हाथ थाम कर अपने चेहरे पर रख कर एक गहरी सांस भरी तो उसके समर पर ईमल की धड़कनें सुस्त पड़ने लगीं। लेकिन जैसे ही उसके नम हथेलियों को बहनाम के लबों ने छुआ तो सुस्त पड़ती धड़कनों ने रफ्तार पकड़ ली। आप बहुत जालिम हैं। ईमल के शंगरफी लबों से निकला बेसाख्ता शिकवे से पुरजुमला बहनाम को कहका लगाने पर मजबूर कर गया। ईमल एकदम ही मबहूत रह गई। हंसने के सबब बहनाम के गाल पर उभरता गढ़ा उसकी मर्दाना वजाहत को चार चांद लगा रहा था। उसने अपनी पूरी ज़िंदगी में इतना वची मर्द नहीं देखा था। उसके बाबा और शुजा भी बेहद खूबसूरत मर्द थे, लेकिन बहनाम सोमरू में एक अजीब सी कशिश थी। एक अलग ही लेवल था उसकी पर्सनालिटी का, जैसे वो कोई जादूगर हो जो अपने साथ बांध लेने की भरपूर सलाहियत रखता हो। मेरा दिल वारी मेरी जान वारी, सब्ज़ नगीनों पर मैंने ज़िंदगी हारी, तेरा हुस्न तल समाती है, तेरी हर अदा पे लख लख वारी।
اس کی انگلیوں کے پوروں کو اپنے لبوں سے محبت و عقیدت سے چھوتے، اپنی آنکھوں پر لگاتے بہنام کی گھمبیر لہجے کی سرگوشی ایمل کو موت پر کر گئی۔ وہ دل میں ہزار اندیشے لیے اس کی زندگی میں آئی تھی، لیکن بہنام کی محبت نے اس کے دل کے شفاف آئینے سے ان اندیشوں کی گرد کو نہ صرف اپنی بے پناہ محبت سے دھو دیا تھا، بلکہ اپنے ہر عمل سے اس کے دل میں پنپ رہے اندیشوں کو بھی ختم کر ڈالا تھا۔ ہم کب تک یہاں ہیں؟ اس کی جنوں خیزی پر بند باندھنے کو ایمن نے چھوٹی سی کوشش کی۔ وارڈروب میں ڈریسز دیکھ کر آپ کو اندازہ نہیں ہوا؟ سنجیدگی سے استفسار کرتے وہ اب کہ اس کی حالت پر رحم کھاتا اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے اٹھ بیٹھا۔ جبکہ وہ خاموشی رہی تو وہ مزید گویا ہوا۔ ہنی مون پر اور کہیں جا نہیں سکتے تھے، تو میں نے سوچا ایک ہنی مون پیریڈ یہیں گزارنا ہے، اسی لیے یہاں مکمل تیاری سے کچھ دن اپنی دلبرا کے ساتھ فرصت سے گزارنے چلا آیا ہوں۔ اس کے سبز نگینوں کو باری باری دھیرے سے چھوتا وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے اس عمل پر ایمل کا چہرہ دہکنے لگا۔ وہ آہستگی سے اٹھتی جانماز کو تہ لگا کر واپس اس کی جگہ پر رکھ کر جوں ہی پلٹی، اپنے بالکل پیچھے کھڑے بہنام کے کشادہ سینے سے ٹکرا کر بری طرح لڑکھڑائی، تو بہنام نے سرے سے اس کی نازک کمر کے گرد بازو حمائل کرتے اسے خود سے لگا لیا۔ ایمل کا دل سینے میں سر پٹک رہا تھا، جبکہ ہاتھ پاؤں بری طرح پھول گئے تھے۔ آپ ساری زندگی یوں ہی مجھے خوفزدہ کریں گے؟ نروٹھے لہجے میں وہ اس کے سینے سے لگی شکوہ گو ہوئی۔ بالکل نہیں، میں تو ساری زندگی تمہیں پیار کروں گا۔ اس کے لہجے کی سرگوشی پر وہ جی جان سے لرزی تھی۔ میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر ڈنر کے لیے چلتے ہیں، نرمی سے کہتا وہ انٹرکام کی جانب بڑھ گیا۔ انٹرکام پر چند ہدایات جاری کرتا وہ وارڈروب کی جانب بڑھا تو ایمل جلدی سے بول پڑی۔ میں نے آپ کا ڈریس نکال دیا ہے، وہیں واش روم میں لٹکا ہوا ہے۔ وہ دھیمے سروں میں بول کر اس کی نظروں کی حرارت سے پزل ہونے لگی۔ ایک بات تو اس نے جان ہی لی تھی کہ بہنام سومرو کی کانچ سی چمک لیے گہری نظروں میں دیکھنا بڑے دل گردے کا کام تھا، اور ایمل اشفاق ٹھہری ایک کمزور دل کی مالک۔ وہ مسلسل اس کی نظروں میں دیکھنے سے اجتناب برتتی بہنام سومرو کے دل و دماغ پر سرور بن کر چھا رہی تھی۔ میری دلبرا سائیں سرکار، اس خدمت کا انعام میں آ کر دیتا ہوں۔ اسے فلائنگ کس پاس کرتے وہ واش روم میں بند ہو گیا تو ایمل اس کے بھاری لب و لہجے کے معنی خیز جملے پر حیا کے سبب سرخ پڑ گئی۔ ڈنر کے بعد وہ لاؤنج میں بیٹھا ایک ضروری کال نمٹا رہا تھا، لیکن اس کا مستقل دھیان ماہنور کے روم سے آتی بیبی کے رونے کی آواز کی جانب تھا۔ اس نے جلدی مختصر بات کر کے کال کاٹی اور پریشانی کے عالم میں ماہنور کے روم کی جانب چل دیا۔ اماں سرکار، سنا تھا کہ بیٹے زیادہ ماؤں کو پریشان کرتے ہیں، لیکن یہاں تو الٹا حساب ہے۔ میرا شہزادہ تو پیٹ بھر جانے پر سکون سے سو رہا ہے، اور نور فلک نے گویا قسم کھا لی ہے کہ نہ خود آرام کرنا ہے نہ ماں کو کرنے دینا ہے۔ اس نے دروازے کے قریب رک کر جوں ہی ڈور ناک کرنا چاہا، ٹھیک اسی وقت ماہنور کی جھنجھنائی آواز سن کر اس کے فکر سے پر سنجیدہ چہرے پر دل فریب سی مسکان نے جھلک دکھائی۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ دروازہ ناک کرتا وہ اندر آنے کی اجازت طلب کر رہا تھا۔ آ جاؤ بھائی سراج۔ اجازت ملنے کی دیر تھی کہ وہ دروازہ دھکیلتا سیدھا اندر چلا آیا۔ تب تک ماہنور بھی سنبھل کر بیٹھ چکی تھی۔ پرپل کلر کے لباس میں اس کا مہکتا سراپا تھکن سے چور لگ رہا تھا۔ خوبصورت غازاری آنکھیں نیند سے بوجھل تھیں۔ سلیقے سے دوپٹہ اوڑھے وہ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ سراج کی سرسری نظر کب گہری نظر میں بدلی اسے خبر بھی نہ ہو سکی۔ وہ تو اچانک ہی ماہنور کے گلابی گالوں پر سرخی چھانے لگی، اور دراز پلکوں کی چلمن آرس پر جھکی تو وہ ایک دم ہی سنبھل کر سرت سے نظریں پھیر گیا۔ اس کے نظر پھیرتے ہی ماہنور کی رکی سانسیں بحال ہوئی تھیں۔ وہ پہلا مرد نہیں تھا جس نے اس پر نظر ڈالی تھی، لیکن سراج کھوکر کی نظر جب اس پر پڑتی تھی تو وہ عجیب کیفیات کا شکار ہو جاتی تھی۔ دل سینے میں رک رک کر دھڑکتا، ہاتھ پیروں میں سنسناہٹ شروع ہو جاتی تھی۔ اس کے سامنے آ جانے پر ماہنور کا دل اپنی لے ہی بدل لیتا تھا۔ وہ اپنی ان بدلتی کیفیات سے سخت ہراساں تھی۔ وہ اس کا محسن تھا، پھر ان کے بیچ زمین آسمان کا فرق اسے مزید خوف میں مبتلا کرتا تھا۔ وہ اچھے سے جانتی تھی کہ وہ اس عظیم شخص کے کسی طرح سے بھی قابل نہیں، لیکن دل ناداں ہمک کر اسی کی جانب بڑھنے کی صدا کرتا تھا، جسے فی الحال ماہنور بری طرح رد کر رہی تھی۔ ہماری شہزادی اتنا رو کیوں رہی ہے؟
सिराज नरम से गुलाबी कम्बल में लिपटी नन्ही परी के फूले गुलाबी गाल को 2 उंगलियों से छूता मुतफक्किर सा पूछ रहा था। नूरे फलक ने रोते रोते थक कर कुछ वक्फा लिया था, लेकिन एक दफ़ा फिर मुंह बसोरे रोने की तैयारियों में थी। तुम परेशान मत हो, मैंने अच्छे से चेक किया है। शहजादी को कहीं दर्द वगैरह नहीं है, बस गुस्सा हो रही है। इफ्तिहाज को पहले भूख लगी तो उसे पहले खुराक मुहैया की गई। इसी दौरान इन नन्ही शहजादी की भी भूख जाग गई। थोड़ी सी देरी क्या हुई, इन्होंने तो आसमानी सर पर उठा लिया। इफ्तिहाज तो सैर होकर सो भी गए, लेकिन नूरे फलक किसी तरह भी राज़ी नहीं हो रही हैं। महानूर ने इतना बहलाया, रानी ने कोशिश कर ली, मैं संभाल रही हूँ, लेकिन ये छोटी शहजादी साहिबा मान कर ही नहीं दे रही। अम्मा सरकार सारी तफसील उसके गोश गुजार कर गईं। सारी बात जानकर वो धीरे से मुस्कुरा दिया। लाएं, आप इसे मुझे दें। सिराज ने एहतियात से नूरे फलक को उनकी गोद से ले लिया। हाँ भाई, तुम ही बहला कर देख लो, हमारी तो सुन नहीं रही। इसकी ज़िद देखकर ना मुझे बहनाम की ज़िद याद आ गई। नूरे फलक की ये आदत बिल्कुल बहनाम जैसी है। वो नूरे फलक को सिराज के हवाले करके महानूर के पास बेड पर ही बैठ गईं। मेरी प्यारी राज दुलारी नूरे फलक। अपनी बाहों की गर्मी के साथ सिराज ने उसे अपने लहजे की नरमी भी दी तो वो एकदम खामोश होती अपनी हैज़ल ब्राउन आँखों से उसे टकर टकर देखने लगी। रोने के सबब सुर्ख गाल और गुलाबी आंखें देखकर सिराज ने झुककर बारी बारी पदरान शफ़क़त से बोसा दिया तो नूरे फलक के माथे की 2 तेवरियाँ भी हमवार हो गईं। क्या चाहिए मेरी बेटी को? सिराज के लहजे की हलावत पर महानूर के साथ साथ अम्मा सरकार भी उसकी जानिब मुतवज्जा हुई थी। ब्लैक शलवार कमीज़ में लंबा चौड़ा खूबरू सिराज खोकर मर्दाना वजाहत से मालामाल था। अल्लाह ने उसे सब कुछ दिया, लेकिन एक कमी भी रखती। हर इंसान में अल्लाह ने कुछ कमी रखने के साथ कुछ सलाहियतें भी रखी हैं ताकि बैलेंस बरकरार रहे। इंसान अपनी सलाहियतों पर जहाँ रब का मशकूर है, वहीं कुछ कमी बेशी पर उसको सब्र भी रखना चाहिए कि दोनों वस्फ़ अल्लाह के पसंदीदा अमल हैं। सिराज को भी अल्लाह ने बहुत कुछ नवाजा था और जो कमी रहती थी वो किसी और वसीले से पूरी कर दी गई थी कि रब साईं बहुत रहम करीम है, रहम करम करने वाला है। नूरे फलक को अपनी आगोश में लिए वो खुद को अलग ही इंसान महसूस कर रहा था। शायद हर बेटी के बाप के यही महसूसात होते हैं, नाकाबिले बयान, जो इस वक्त वो भी महसूस कर रहा था। दिलगुदाज होकर मोम के जैसे पिघल रहा था। सिराज के सवाल करने पर नूरे फलक ने अपना दायां गुलाबी नन्हा सा हाथ बढ़ाकर उसकी शेफ को छुआ तो उसकी चुभन उंगलियों और हथेलियों पर महसूस करती वो एकदम खिलखिला उठी। उसकी खिलखिलाहट पर वो दोनों ख़वातीन अंगश्ते बदनदार रह गई। कुछ देर पहले तक उसने आसमान सर पर उठा रखा था और सिराज के पास जाते ही न सिर्फ खामोश हो गई बल्कि खिलखिला भी रही थी। नूरे फलक के हंसने पर उसके दोनों गालों पर पड़ता गढ़ा उसके मासूम चेहरे को और खूबसूरत बना रहा था। वो बार बार यही अमल दोहराकर उसकी शेव की चुभन महसूस करके खिलखिला रही थी। उसे यूं खुद में मगन देखकर सिराज की आंखों में एक अलग ही चमक लहराई थी। बेशक ये नन्ही शहजादी उसके वजूद का हिस्सा नहीं थी, लेकिन उसके दिल का हिस्सा ज़रूर बन गई थी। वो काफ़ी देर तक उसे अपने साथ खिलाता रहा। इस दौरान अम्मा सरकार तो अपने रूम में जा चुकी थीं और महानूर भी नींद से बोझल होती आंखों के साथ बिस्तर पर दराज हो गई थी। रानी भी उसके बिस्तर के साथ अपना बिस्तर लगाकर नींद दराज थी। महानूर को गहरी नींद में जाते देखकर रानी उस पर कंफर्टर ठीक करने उठ खड़ी हुई। उस पर कंफर्टर दुरुस्त करते वो रूम से निकल गई ताकि किचन से गर्म पानी का थर्मोस ला सके। रात के औकात में वो बच्चों को फीडर देती थी। नूरे फलक खेल खेल कर थक चुकी थी, तभी उसकी आंखें बंद होना शुरू हुई तो सिराज ने हल्के हल्के बाजों को झूला देना शुरू कर दिया। चंद मिनट गुजरे तो वो गहरी नींद में चली गई। सिराज ने नरमी से उसके माथे पर बोसा देते उसे एहतियात से कॉट में लिटाकर उस पर कंबल दुरुस्त किया और नेट बराबर करता बग़ैर आवाज़ किए उस हिस्से से निकल आया। उसे महानूर से बहुत अहम बात डिस्कस करनी थी। वो उसके बेड के करीब आते ठहर सा गया। उसके मलीही चेहरे पर छाया सुकून देखकर सिराज को अपने अंदर तमानियत का एहसास उजागर हुआ था। वो जिस दिन उसे पहली बार मिली थी तो बस मुर्दा सा वजूद थी,
لیکن آج وہ محبت اور توجہ مل جانے پر کھلا گلاب بن گئی تھی۔ اس کے چہرے پر چھایا ممتا کا نور اس کے اس روپ کو اور جلا بخش رہا تھا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں سراج کھوکر شاہ، جس کا دل بنجر ہو گیا تھا، تمہارے اس طرح اچانک میری زندگی میں آ جانے پر پھر زرخیز ہو جائے گا۔ اس دل کی زمین نرم ہو چکی ہے اور اس میں محبت کی چھوٹی چھوٹی کوپلیں پھوٹنے لگی ہیں۔ وہ وقت دور نہیں جب یہ محبت کی کوپلیں تناور درخت کی صورت اختیار کر لیں گی۔ تمہارا میری زندگی میں آنا رب سائیں کا ایک انمول انعام ہے، اور میں ساری زندگی اس انمول انعام کو اپنے دل و نظر سے دور نہیں جانے دوں گا۔ اب اگر تم بھی چاہو گی تو مجھے خود سے دور نہیں کر سکو گی۔ اس کی آرزوں پر جھکی دراز پلکوں کو دیکھتے وہ سرگوشی نما لہجے میں اس سوئے وجود سے ہم کلام تھا۔ اس کی آواز جس قدر سرگوشیانہ تھی، لہجہ اتنا ہی جنوں سے لبریز تھا۔ مہنور نے اچانک ہی کروٹ بدلی۔ اب اس کا دلکش چہرہ بالکل بہنام کے سامنے تھا۔ کروٹ بدلنے سے اس کے گال پر بالوں کی لٹ آ گری۔ بال چہرے پر لگنے سے وہ بے سکون ہوتی ہلکا سا کسمس آئی تو سراج نے جلدی سے جھک کر اپنا دایاں ہاتھ بڑھا کر اس شریر لٹ کو انگوٹھے اور انگلی کی مدد سے پکڑ کر اس کے کان کے پیچھے اڑسا۔ نظر بے اختیار بھٹک کر اس کے پھولے گلابی گالوں پر ٹھہسی گئی۔ اس نے بے اختیار ہوتی نظروں کو لگام دی کہ ابھی وہ ایسا کوئی اختیار اس کے وجود پر نہیں رکھتا تھا۔ سرت سے سیدھا ہوتے وہ اپنے دل کو ڈپٹتا تیزی سے وہاں سے نکلا تھا کہ دل نے نادا اس گال کی نرماہٹ کو محسوس کرنے کا خواہاں تھا۔ انتظار زہر قاتل ہے، اور یہ زہر قطرہ قطرہ میرے جسم میں سرایت کرتا جا رہا ہے۔ کال ریسیو ہوتے ہی پری ناز کی دل سوز آواز نے گویا اسے بری طرح مضطرب کیا۔ پری ناز، کیوں خود کو اذیت دے کر مجھے اذیت پہنچا رہی ہو؟ کیا چاہتی ہو؟ آ جاؤں ابھی اور لے آؤں سب کے سامنے تمہیں؟ پھر جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا۔ اس کے سرد لہجے میں اس کے لیے محبت ہی نہیں شدت بھی تھی۔ پری ناز اس کی بات سن کر بری طرح پچھتائی۔ اس جن کو چھیڑ کر اگر اس نے ایسا کر دکھایا تو قیامت نے وقت سے پہلے ہی ظہور پذیر ہو جانا تھا۔ دیکھیں سائیں، میرے کہنے کا وہ مطلب نہیں تھا۔ یہ تو بس آپ کی یاد نے اس قدر بے بس کیا کہ مجھ سے نہ جانے کیا کچھ نکل گیا میرے۔ وہ جھٹ وضاحتی انداز میں بولی۔ تم اگر ہجر کی آگ میں جل رہی ہو تو جدائی کی بھٹی میں میں بھی سلگ رہا ہوں۔ دل چاہتا ہے یہ تمام حد بندیاں توڑ دوں اور لے آؤں اپنی زندگی کے سکون کو۔ کاش ہم اس وقت روبرو ہوتے تو میں تمہاری گود میں سر رکھ کر کچھ سکون کے پل ہی گزار لیتا۔ اب کہ اس کا لہجہ دھیما ہوا تو پری ناز اس کے لہجے میں تھکن محسوس کرتی بے چین ہو گئی۔ آپ ٹھیک تو ہے نا؟ کچھ ہوا ہے؟ وہ روحان سے لہجے میں مستفسر ہوتی اس کی فکر میں ہلکان ہوئی۔ یار، یہ منشیات اور ہیومن ٹریفک جیسے جرائم ہمارے معاشرے میں پنجے گاڑے بیٹھے ہیں، اور ان سب میں دکھ بھری بات یہ ہے کہ اس میں ہمارے وطن کے کچھ ضمیر فروش افراد ملوث ہیں۔ بندوں کا تو کیا، ان جیسے لوگوں کے دل سے اللہ کا ڈر اور خوف تک مٹ چکا ہے۔ موت کو بھول کر خود کو فرعون سمجھ بیٹھے ہیں، لیکن شاید یہ لوگ فرعون کا انجام بھول گئے۔ اس کا تلخ و ترش لہجہ غم و غصے کی عکاسی کر رہا تھا۔ پری ناز کے پاس ایسے میں الفاظ گم ہو چکے تھے۔ وہ چاہ کر بھی اس سچائی کو جھٹلا نہیں سکتی تھی کہ اس کے باپ اور بھائی اس گھناؤنے کاروبار کا حصہ ہیں۔ یہ بات اس کی اذیت دوہری کر دیتی تھی۔ جب پہلی مرتبہ بہنام نے اسے سب باتیں کھل کر بتائیں اور اسے مدد مانگی تو وہ یہ بات جان کر کس قدر روئی تھی، ٹوٹ گئی تھی بالکل۔ ایسے میں بہنام نے اسے بہت سنبھالا دیا تھا، ہر وقت اس سے رابطے میں رہا۔ وہ سنبھلی اور ہر موقع پر ان کی مدد کرتی گئی۔ اسی دوران اسے پتہ بھی نہیں چلا اور وہ محبت کی راہوں پر چل نکلی، لیکن اپنا مقصد نہیں بھولی۔ کئی مرتبہ وہ اپنے باپ بھائی کی محبت میں ڈگمگائی تو اس کی محبت نے اسے سمجھایا کہ اس کا جہاد برائی کے خلاف ہے، اپنوں کے نہیں۔ اس وقت بھی یہی دکھ تازہ ہو کر اسے ہرٹ کر رہا تھا۔ پری ناز کے کئی آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ بہہ کر اس کی شرمندگی سے سرخ ہوئے رخساروں کو بھگو رہے تھے، جبکہ دوسری جانب وہ کہہ رہا تھا، اقوام متحدہ کی منشیات کی مانگ اور فراہمی کے بارے میں عالمی رپورٹ میں کہا گیا ہے
کہ پاکستان دنیا میں منشیات کی غیر قانونی ترسیل کا ایک اہم روٹ ہے جہاں سب سے زیادہ ہیروئن اور گانجا پکڑا گیا۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ دنیا میں نشہ کرنے والوں کی تعداد 3.5 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے اور اب تک یہ زہر 5,85,000 افراد جانیں لے چکا ہے۔ یہ رپورٹ تشویشناک ہی نہیں بلکہ اس نے سر شرم سے جھکا دیے ہیں۔ اس کی ذمہ دار کوئی غیر نہیں بلکہ کرپٹ انتظامیہ ہے کہ جس کی چشم پوشی نے اس کی کاشت اور اسمگلنگ کو فروغ دیا۔ منشیات کا مافیا پاورفل ہے جو اس کی اسمگلنگ کے لیے پیشہ ور ایجنٹوں ہی نہیں بے گناہ شہریوں کو بھی استعمال کرتا رہتا ہے۔ اس حوالے سے زیادہ تر قربانی کے بکرے سیدھے سادے شہری بنتے ہیں۔ اس کی ایک بڑی مثال سعودی عرب ہے جہاں کئی پاکستانیوں کے اس جرم میں سر قلم ہو چکے ہیں۔ افیون اور ہیروئن کی کاشت پاکستان میں نہیں افغانستان میں ہوتی ہے اور وہاں یہ سب کچھ اعلانیہ ہوتا ہے۔ پاکستان تو محض روٹ کے طور پر استعمال ہوتا ہے اور اس حوالے سے متعلقہ ایجنسیاں بڑی تندہی سے اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ پاک فوج افغان سرحد پر باڑ لگا رہی ہے۔ اس باڑ کی مخالفت افغان اسمگلر اور خصوصاً ہیروئن مافیا کرتا ہے۔ یہی لوگ باڑ کی تنصیب روکنے کے لیے سرحدی چوکیوں پر جدید اسلحے سے حملہ کرتے رہتے ہیں۔ خود وطن عزیز میں منشیات کے استعمال میں اضافہ خاصا تشویشناک ہے۔ یہ وبا تعلیمی اداروں میں زیادہ پھیل رہی ہے۔ پاکستان منشیات کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے کئی اقدامات کر رہا ہے لیکن یہ لعنت اس حد تک پھیل چکی ہے اور اس کے اسمگلر طاقتور جتھوں کی صورت اختیار کر گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انسانی جانوں کی اسمگلنگ جس میں بچے جوان لڑکے لڑکیاں یا تو کسی دوسرے ممالک میں بیچ دی جاتی ہیں یا ان کے قیمتی اعضاء نکال کر انہیں فروخت کر دیا جاتا ہے۔ یار اتنا ظلم انسانیت پر انسان کر رہے ہیں کہ میں بعض مرتبہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہوں کہ قیامت آ کیوں نہیں جاتی۔ وہ تو جیسے لاوے کی طرح پھٹ پڑا تھا۔ کچھ ہوا ہے؟ بتائیں مجھے، آپ کبھی اتنا ہائپر نہیں ہوئے ہیں۔ دوپٹے کے پلو سے جلدی سے چہرہ صاف کرتی پری ناز پریشانی میں گھری ایک دم ہی بول پڑی۔ سمندری حدود میں ایک جہاز پر مخبری کی بنا پر ریڈ کی تھی۔ پورے 100 لوگ برآمد کیے ہیں جن میں نوجوان بچے بچیاں تھیں۔ ان میں سے کئی کی حالت تشویشناک ہے۔ یار انسان تو بے جان قیمتی سامان کو اس قدر احتیاط سے لے جاتا ہے اور ان بے حس لوگ میں انسانی جان کی کوئی قدر ہی نہیں۔ کتنے صفاق ہیں یہ۔ بس یہی سب دیکھ اور سوچ کر میرا دماغ خراب ہو رہا تھا اور لے کر میں نے تمہیں بھی پریشان کر دیا۔ بات کے دوران وہ وقفہ لے کر خود کو کمپوز کر گیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اپنی پریشانی میں وہ اتنی دور بیٹھی اپنی محبت کو ہلکان کرے، تب ہی ٹاپک چینج کر دیا۔ میری جان کی جان پہلے ہی نازک ہے، میں مزید اس پر اپنی پریشانی کا بوجھ ڈالوں اچھا نہیں کر رہا میں۔ تم بس میری محبت کا بوجھ اٹھا لو، باقی پریشانیوں کا بوجھ میرے کاندھوں پر ہی رہنے دو۔ اس کے نرم گرم لہجے پر پری ناز خفیف سا مسکرائی تھی۔ شرم کی حدت سے اس کے دونوں گال گلامیاں چھلکانے لگے تھے۔ کاش میں اس وقت تمہارے روبرو ہوتا تو قسم سے تمہارے اس شرم سے گلال بکھیرتے گالوں کو اپنے لمس سے خراج بخشتا۔ میں نے آپ کو ایک ضروری بات بتانے کو کال کی تھی اور آپ نے مجھے اپنی باتوں میں لگا کر سب بھلا دیا۔ اس نے جلدی سے اس کی شوریدہ سری پر بند باندھا۔ کیا بات ہے؟ بولو، میں سن رہا ہوں۔ اسے پل لگا تھا سنجیدہ ہونے میں۔ بابا سرکار عطا سرکار کے ساتھ مل کر کچھ کرنے والے ہیں۔ کیا؟ مجھے علم نہیں، لیکن ان کی سرگرمیاں مشکوک سی ہیں۔ میں مائکرو کیمرہ تو ان کے خاص کمرے میں فٹ کر آئی، لیکن جب سے کھیت کھلیان جل کر راکھ ہوئے ہیں ان دنوں سے وہ زیادہ تر ڈیرے پر پائے جا رہے ہیں۔ مجھے نہ جانے کیوں اچھی وائبس نہیں آ رہی ہیں۔ دل کہہ رہا ہے کہ کچھ برا ہونے والا ہے۔ پری ناز کا لہجہ بولتے ہوئے آخر میں بھاری سا ہو گیا۔ تم فکر نہ کرو، بس محتاط رہو، میں بہت جلد تمہیں وہاں سے لے آؤں گا۔ جب تک میری امانت سمجھ کر خود کی حفاظت کرنا۔ لہجے میں نرمی سموئے وہ بظاہر پرسکون انداز میں بات کر رہا تھا، لیکن اندر ہی اندر وہ حد سے زیادہ پریشان ہو چکا تھا۔ حالات کسی بھی نہج پر جا سکتے تھے اور ایسے میں پری ناز کا وہاں ہونا اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف تھا۔
उसे जल्द अज जल्द परीनाज को अपने पास लाने का बंदोबस्त करना था, क्योंकि बड़े सरकार वो साहब थे जो वक्त पड़ने पर अपने ही बच्चे निकल लेता है। वो परीनाज की ज़िंदगी पर कोई रिस्क नहीं ले सकता था। उसे जल्द अज जल्द कुछ करना था। आपकी चाय? एमल की आवाज़ पर वो सोचों के भंवर से बाहर निकला और प्यार से उसकी जानिब देखता नरमी से उसके हाथ से मग थाम दिया। आप किसी से कॉल पर बात कर रहे थे? मैंने ग्लास जोर से देखा। उसी वक्त से आप परेशान लग रहे हैं। अब्बा लोग तो ठीक हैं? ये बात पूछते हुए वो किसी हिरनी की तरह हरासा हुई। दिलबरा सरकार, क्यों परेशान होती है? सब ठीक है, बस मेरे काम से मुतालिक बात थी। कुछ भी उल्टा सीधा सोचने की ज़रूरत नहीं। इधर मेरे पास आए। एमल को अपने करीब करता वो उसे अपने हसार में लिए साथ रखे झूले पर आ बैठा। बहनाम की तसल्ली आमेज़ पुरसुकून लहजे पर उसका ज़ोर से धड़कता दिल सुकून की हालत में आया था। उसे यहाँ रात के वक्त हल्की हल्की सी खनकी महसूस हो रही थी। तभी एमल ने बहनाम की वही शॉल ओढ़ रखी थी जो वो यहाँ पहन कर आई थी। ये वही शॉल थी जो बहनाम ने उसे अपने घर पर पहनाई थी, ये कहकर कि वो जब रुखसत होकर आएगी वो तब ये शॉल उससे ले लेगा। लेकिन वो अब भी उसी के पास थी। इस शॉल का नरम गरम घेरा, बहनाम की वसी खुशबू, ये सब नए से एहसासात एमल के दिल को गुदगुदा रहे थे। ये शॉल याद है आपको? बिल्कुल याद है मेरी सरकार। आपसे मुतालिक मैं कोई बात मिस नहीं कर सकता। उसकी आंखों में झांक दे वो गहरे लहजे में कहता उसे ब्लश करने पर मजबूर कर दिया। रुखसती के पहले ही दिन आपसे काम का कह दिया। यकीनन आप मुझे कोई जल्लाद टाइप शौहर तस्वुर कर रही होंगी इस वक्त। मज़े से कहते उसने चाय का एक बड़ा सा घूंट लिया तो गोया चाय के बेहतरीन जायके की लज्जत उसके मुंह में घुल सी गई, जबकि एमल उसकी बात सुनकर छिप कर मुस्कुरा दी। जल्लाद तो आप हैं, इसमें कोई शक नहीं। वो निचला लब दांतों में दबाती धीमे से कहती। बहनाम के दिल के तार छिड़ गई। बहनाम ने झुककर नरमी से उसकी थोड़ी के खम को छुआ तो वो सटपटा कर उसके सीने में चेहरा छुपा गई। इस अदा पर वो दिल जान से फिदा होता उस पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर गया। चांदनी रात का सहर, फिर अपनी मोहब्बत के पहलू में होने का सुरूर वो बिन पिए ही बहक रहा था। जब पहली मर्तबा आपके हाथ की बनी मज़ेदार चाय आपके सामने बैठे हुए पी थी, उस जायके के बाद इस मुंह को कोई और जायका भाया ही नहीं। मैं चाहूँगा कि आप मेरे लिए बस इतना करें कि अपने इन मरमरी नाजुक हाथों से रोज़ाना ऐसी ही मोहब्बत की चाशनी में डूबी मज़ेदार चाय पिला दीजिएगा। चाय की चस्कियाँ लेता बहनाम उसे सराहने के साथ साथ अपनी फरमाइश भी उसके गोश गुजार कर गया। चाय ही क्यों, आज से आपका हर काम मैं खुद अपने हाथों से करूँगी। उसकी सादा से नरम लहजे पर एक इस्तेहकाक बोल रहा था। वो चेहरा उठाकर थोड़ी बहनाम के सीने से टिकाए हुए थी। उसकी काई ज़दा आँखें, दिलरुबा रोशन चेहरा इस कदर करीब था कि वो उसका एक एक नक्श बासानी हिफ्ज़ कर सकता था। बहनाम जैसे अक्खड़ वडेरे ने कभी ये सोचा भी नहीं था कि उसकी सूनी ज़िंदगी में कोई यूं हक़ से आ जाएगा। वो आई और उसने बहनाम सुमरू की दिल की सल्तनत को बड़ी शान से फतह कर लिया। उस पहली मुलाकात का सुरूर आज भी उसे पहरों मसरूर रखता था। इस वक्त भी वो उस पहली मुलाकात को याद करता दिलकशी से मुस्कुराकर उसकी कनपटी को प्यार से छू गया। एमल भी ध्यानी में टिकटिकी बांधे उसे ही देख रही थी, लेकिन बहनाम के लम्स पर एकदम ही सीध हुई। बस करें दिलबरा साईं, इतनी करम नवाजियाँ, मेरा दिल खुशी से कहीं धड़कना भूल ही ना जाए। उसके लहजे और बहकी नज़रें खुद पर महसूस करके वो सिमट सी गई, लेकिन उसके जुमले ने एमल के दिल पर एक ज़रब लगाई तो उसकी आंखें पानियों से भर गईं। बहनाम की शोखी पल में हवा हुई थी। उसने खाली मग घास पर रखा और तड़प कर उसका चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में भर लिया। आई एम सॉरी, मेरी बात बुरी लगी तुम्हें? उसके नरमी से सफसार करने पर उसने बच्चों की तरह सर इस बात में हिलाया। मेरी दिलबरा सराय, आपकी इन खूबसूरत आँखों में अगर मेरी वजह से आंसू आए तो मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा। बहनाम सोमरू की मोहब्बत की आंखों में आंसू मेरी मोहब्बत की तौहीन है और इस तौहीन की
میں خود کو بھی کڑی سزا دوں گا۔ اس کے سرد و شفاف لہجے پر ایک پل کو ایمل دہل سی گئی۔ وہ واقعی اس کے معاملے میں شدت پسند تھا۔ ایمل نے غصے سے اپنے نازک ہاتھ کا پنچ بنا کر اس کے سینے پر مارا تو وہ چنبے سے پر نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگا، جیسے یقین کرنا مشکل ہو کہ یہ حرکت ایمل جیسی نازک احساسات رکھنے والی لڑکی بھی کر سکتی ہے۔ آپ مجھے یوں ہی دہلاتے رہیں گے تو پھر میں بھی آپ پر یوں ہی غصہ کروں گی، نروٹھے لہجے میں کہتی وہ اس کی جانب سے اپنی نظریں پھیر گئی۔ سائیں سرکار، آج ایک اور ادا دیکھی ہے۔ آج ایک مرتبہ پھر یہ دل میرے ہاتھوں سے نکلا ہے۔ تمہاری انہی جان لیوا اداؤں سے ہر مرتبہ یہ دل تسخیر ہوتا ہے۔ لگتا ہے مجھے تم سے ہر روز محبت ہوگی، اور میں ہر روز اس محبت کا اعتراف کر کے اپنی محبت کو موت پر کروں گا۔ گمبھیر لب و لہجے میں کہتے وہ اس کے چہرے پر جھکتا، اپنی محبت کی پھول کھلاتا گویا بے خود ہوا تھا۔ بہنام کی جان، وہ دھیرے سے اس کے ماتھے کو چھوتا پیچھے ہوا۔ باب محبت کا لکھا جا رہا تھا، لیکن ابھی رسے کی کٹھنائیاں باقی تھیں۔ درد دل نہ ملے تو محبت مکمل نہیں ہوتی۔ ان کی محبت بھی تکمیل کے مراحل سے گزر رہی تھی۔ ابھی کچھ راز کھلنے تھے، کچھ سچ سامنے آنے تھے، درد بھی سہنا تھا اور شاید جدائی بھی۔ جی ویورز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ کو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی ہمیں اپنی کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے۔ چل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔